अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेसन में हम इंशाअल्लाह सीखने वाले हैं कि स्पेनिश ज़ुबान के अंदर मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान कैसे की जाती है, ताकि उनसे पहले हम इल और ला का इजाफ़ा बहुत अच्छे तरीके से और सही तरीके से कर सकें। इसका कुछ इंट्रोडक्शन मैं अपनी पिछली वीडियो में दे चुका हूँ, वो भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम अपनी पिछली वीडियो में ये बता चुके हैं कि स्पेनिश ज़बान के अंदर मुज़क्कर नाम से पहले एल और मुअन्नस नाम से पहले ला का इजाफ़ा होगा, और अगर मुज़क्कर जमा होंगे यानी दो या दो से ज़्यादा होंगे तो उनसे पहले लोस लगेगा जो कि एल की जमा है, और अगर मुअन्नस जमा होंगे तो उनके साथ लास लगेगा जो कि ला की जमा है। लेकिन हम इन मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान कैसे करें? तो आइए इनकी पहचान के लिए चंद रूल्स यानी कायदे कवानीन हैं जिन्हें हम इस्तेमाल करके स्पेनिश ज़बान के अंदर सही तरह से मुज़क्कर और मुअन्नस की पहचान कर सकते हैं। ये लेसन बुनियादी तौर पर बहुत ही ज़रूरी है, इसे अच्छी तरह से समझ लीजिएगा और वीडियो को कहीं पर स्किप नहीं कीजिएगा ताकि आपको आगे कोई मसला ना हो, आपको ज़्यादा परेशानी ना हो और समझ भी बआसानी आ सके। इसलिए आज की इस वीडियो में हम सिर्फ मुज़क्कर की पहचान के लिए चंद कवानीन आपको बताने वाले हैं। रूल नंबर 1, अगर कोई नाउन ओ पर ख़त्म हो तो वह मुज़क्कर होगा। जैसे बाजू यानी आर्म, एल ब्रासो, अंडा एग, एल उएवो, एच खामोश है, किताब एल लीब्रो यानी बुक। लेकिन चंद अल्फाज ऐसे भी हैं जिनका इख्तिताम ओ पर होता है मगर ये मुअन्नस होते हैं, इन्हें आपको ज़बानी याद करना होगा। जैसे हाथ द हैंड, ला मानो, रेडियो रेडियो, ला रादियो, फोटो फोटो, ला फोटो। रूल नंबर 2, अगर किसी नाउन का इख्तिताम एल पर हो तो वो मुज़क्कर होगा। मसलन जानवर द एनिमल, एल आनिमाल, दरख्त द ट्री, एल आर्बोल, पेपर द पेपर, एल पापेल। लेकिन इस रूल के अंदर भी चंद अल्फाज ऐसे हैं जिनका इख्तिताम एल पर होता है मगर ये भी मुअन्नस होते हैं, इन्हें भी आपको ज़बानी याद करना होगा। जैसे जेल द प्राइजन, ला कारसेल, शहद द हनी, ला मियल, जल्द द स्किन, ला पियल, नमक द सॉल्ट, ला साल, वोकल द वावल, ला वोकाल। अब यहाँ पर परेशान मत होइएगा, ये चंद ही अल्फाज ऐसे होते हैं जो कि रूल्स को तोड़कर मुअन्नस बनते हैं। बाकी तमाम जितने भी अल्फाज होंगे वो रूल के तहत ही मुज़क्कर होंगे। ये चंद अल्फाज जो हैं हम आपको बता रहे हैं यही मुअन्नस हैं जो कि रूल पर फॉलो नहीं होते, बस इन्हें ही आपको ज़बानी याद करना होगा। रूल नंबर 3, अगर किसी नाउन का इख्तिताम एन पर हो तो वो भी मुज़क्कर होगा। मसलन बटन द बटन, एल बोतोन, ट्रेन द ट्रेन, एल ट्रेन, डबल रोटी द ब्रेड,
ایل پان، ایل پان۔ لیکن چند الفاظ ایسے بھی ہیں جن کا اختتام این پر ہوتا ہے مگر یہ مؤنث ہوتے ہیں، انہیں بھی آپ کو زبانی یاد کرنا پڑے گا، جیسے تصویر، دا امیج، لا ایماخن، لا ایماخن، لا ایماخن۔ وجہ، دا ریزن، لا راسون، لا راسون، راسون۔ توا یا کڑھائی، دا پین، لا سارتین، لا سارتین، لا سارتین۔ رول نمبر 4، اگر کسی ناؤن کا اختتام آر پر ہو تو وہ مذکر ہوگا، جیسے رنگ، دا کلر، ایل کولور، ایل کولور۔ سمندر، دا سی، ایل مار، ایل مار۔ لیکن چند الفاظ ایسے بھی ہیں، بلکہ صرف 2 ہی الفاظ ہیں جن کا اختتام آر پر ہوتا ہے مگر یہ مؤنث ہیں، انہیں بھی آپ کو زبانی یاد کرنا پڑے گا، جیسے پھول، لا فلور، دا فلاور یعنی لا فلور۔ مزدور، دا لیبر، لا لابور، لا لابور۔ رول نمبر 5، اگر کسی ناؤن کا اختتام ایس پر ہو تو وہ مذکر ہوگا، مثلا بس، دا بس، ایل آؤتوبوس، ایل آؤتوبوس، ایل آؤتوبوس۔ ملک، دا کنٹری، ایل پائیس، ایل پائیس۔ چاک، دا چاک، ایل خیس، ایل خیس۔ لیکن چند الفاظ ایسے بھی ہیں جن کا اختتام ایس پر ہوتا ہے مگر یہ بھی مؤنث ہوتے ہیں، انہیں بھی آپ کو زبانی یاد کرنا پڑے گا، جیسے ذیابیطس، ڈایابیٹس، لا دیابیطس، لا دیابیطس، لا دیابیطس۔ گوشت، دا بیف، خاص طور پر بیف گائے کے گوشت کے لیے استعمال ہوتا ہے، لا ریس، لا ریس، لا ریس۔ آگے پیداوار یا کٹائی، دا ہارویسٹ، لا میس، لا میس، لا میس، لا میس۔ کھانسی، دا کف یعنی لا توس، لا توس۔ رول نمبر 6، اگر کسی ناؤن کا آخری حرف واول ہو اور اس سے پہلے والا حرف ایسنٹ یعنی نان واول ہو تو وہ مذکر ہوگا، یعنی سیکنڈ لاسٹ جو حرف ہوتا ہے وہ نان واول ہو اور آخری حرف واول ہو تو وہ ناؤن بھی مذکر ہوگا، جیسے کافی، دا کافی، ایل کفے، ایل کفے۔ یہاں پر آخری جو حرف ہے وہ واول ہے لیکن اس سے پہلے والا حرف ایف یعنی نان واول ہے تو یہ بھی مذکر ہوگا، ایل کافے۔ شیمپو، دا شیمپو، ایل چھامپو، ایل چھامپو، سی ایچ 6 کی آواز دے گا، چھامپو۔ صوفہ، دا کاؤچ، ایل صوفہ، ایل صوفہ۔ اس کے بعد ہے رول نمبر 7، اگر کسی ناؤن کا اختتام ٹی اے، ایم اے اور پی اے پر ہو تو وہ مذکر ہوگا، مثلا نظم، دا پوئم، ایل پوئما، ایل پوئما، ایل پوئما۔ نقشہ، دا میپ، ایل ماپا، ایل ماپا، ایل ماپا۔ سیارہ، دا پلانٹ، ایل پلانیتا، ایل پلانیتا، پلانیتا، ایل پلانیتا۔ رول نمبر 8، اگر کسی ناؤن کا اختتام آخر یعنی اے، جے اور ای اور آمبڑے پر ہوگا تو وہ مذکر ہوگا، آمبڑے یعنی اے ایم بی آر ای، آمبڑے، اور آخر پر ہوگا تو وہ مذکر ہوگا، مثلا سامان، دا لیوگیج، ایل ایکیپاجے، ایل ایکیپاجے، ایل ایکیپاجے۔ درد، دا کریمپ، ایل کالامبرے، ایل کالامبرے، ایل کالامبرے۔ لیکن
یہ الفاظ ایسے بھی ہیں جن کا اختتام صرف آمبڑے پر ہوتا ہے مگر وہ مؤنث ہیں، انہیں بھی آپ کو زبان یاد کرنا ہوگا، جیسے بھوک اور موٹے بال یعنی تھک ہیئر، دا ہنگر بھوک، لا آمبڑے بھوک، لیکن یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے، اس کے آخر میں آمبڑے آ رہا ہے۔ اس کے بعد ہے موٹے بال یعنی دا تھک ہیئر، لا پیلامبڑے۔ امید کرتا ہوں آج کا لیسن آپ کو بہت ہی اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ ہم اپنے اگلی ویڈیو میں مؤنث ناؤن کی پہچان کرنا سیکھیں گے۔ اس سے پہلے آپ نے ان مذکر والے الفاظ کی پہچان کرنے کے لیے اس سبق کو بہت ہی اچھے طریقے سے بار بار دیکھنا ہے تاکہ آپ کو آگے کوئی مسئلہ نہ ہو، کیونکہ یہ بنیاد ہے اور آگے اسی کے تحت چند ویڈیوز بنیں گی جو کہ انہی رول کو فالو کریں گی۔ اور اگر کوئی سوال باقی ہے تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، ہم آپ کا ڈاؤٹ کلیئر کر دیں گے۔ اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کر دیجیے گا، اور اگر چینل پر نیو ہیں تو پلیز سبسکرائب ضرور کرنا۔ ملتے ہیں اگلے ایک لیسن میں، تب تک اللہ حافظ۔